رسول نے بتایا کہ وہ اللہ ہے تو ہم نے مانا کہ وہ اللہ ہے. سمجھ میں نہیں آتا پھر بھی ہے, نظر نہیں آتا پھر بھی ہے, عقل میں نہیں آتا پھر بھی ہے, فکر میں نہیں آتا پھر بھی ہے, حافظے میں نہیں آتا پھر بھی ہے. مسلمانوں پیمانہ کیوں بدلتے ہو جس رسول کے کہنے پر بغیر دیکھے ہوئے ایک اللہ کو مان رہے ہو تو اسی رسول کے کہنے پر غدیر میں دیکھ کر بھی علی کو نہیں مان رہے. توجہ ہے, دیکھ کر بھی. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس جس کا میں مولا اس کا یہ علی مولا. علی مولا, علی مولا, علی مولا, علی مولا, غدیر خم کا دولہا ابو طالب کا بیٹا, غدیر خم کا دولہا ابو طالب کا بیٹا. خم کے میدان میں پہنچے جس دم نبی, بات جو دل میں تھی لب پہ وہ آ گئی, سب سے بولے کہ ہے مرضی یہ رب یہی, کر رہا ہوں جو اعلان یہ ہے وہی, جس کا مولا ہوں میں, جس کا مولا ہوں میں اس کے مولا علی. یا علی, یا علی, یا علی, یا علی, یا علی, یا علی.